वेलकम बैक टू जागो लाहौर जनाब, और हम बात कर रहे थे कि पाकिस्तान अम चाहता है और उसके लिए जितनी भी जवाब दिए गए बिल्कुल मुंह तोड़ जवाब दिए गए, और ऐसे में हर बंदा एक ही फॉरम पे है, चाहे वो तमाम सियासी पार्टियां हों, आम पब्लिक हो, फनकार हो, सब आए हैं एक ही फॉर्म पे। और हमें इस मौके पर ज्वाइन किया है जोजी अली खान साहब ने, इनको वेलकम करेंगे। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग, बहुत शुक्रिया आपके आने का। जोजी अली खान, अभी हम पहले डिस्कशन कर रहे थे कि किस तरह से कल हमने देखा जो पहले भी इंडिया की जानिब से एक पंगे के तौर पे चीज़ें की जा रही थी, लेकिन उसका जवाब मिला। फनकार बरादरी में भी बहुत ज़्यादा एग्रेशन हमने देखा, क्या कहेंगे आप? सबसे पहले तो मैं सलाम पेश करता हूँ अपनी पाक आर्मी को, अपनी पाक फ़ौज को। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फ़ौज जिंदाबाद। फनकार बरादरी जी, जब से पाकिस्तान बन रहा था, जंगें जितनी भी हुई हैं, तब से फनकार बरादरी जो है वो साथ साथ है। शायर हजरात साथ साथ हैं, गाने वाले जितने भी आर्टिस्ट हैं वो साथ साथ हैं। तराने लिखे गए, पढ़े गए, गाए गए। 1965 की जंग जो है, जिसमें जितनी भी वार्स हुई हैं उनमें मैडम नूर जहाँ जी और उसके अलावा दूसरे बहुत सारे, मेहदी हसन खान साहब, उन सब का कंट्रीब्यूशन है। No doubt. और महाज पे जा जा के वो गाते रहे हैं और जवानों के जो है वो हौसले बढ़ाते रहे हैं। तो आज आप क्या गुनगुना के हौसला बढ़ाएंगे सबका? मेरा तो दिल कर रहा है कि मैं बंदूक उठा के चला जाऊं। जिस तरह का मतलब जंगों में पहली बात तो ये कहूंगा कि हम जो है ना, पूरी दुनिया जानती है कि हम बड़े पुरमन लोग हैं और मोहब्बतें बांटने वाले लोग हैं, और पाकिस्तान को हमेशा जो है वो दहशतगर्दी का निशाना बनाया गया है। अपने घर में कोई बम नहीं फोड़ता, और पूरी दुनिया जानती है कि आए दिन जितनी लाशें और हमने उठाई हैं पाकिस्तान में, या जितने बम हमने धमाके सुने हैं हमारे कानों ने, उतने शायद ही किसी मुल्क ने सुने हो। और कोई भी बंदा अपने घर में बम नहीं फोड़ता, लेकिन फिर भी हमारे बाजार भरे हुए हैं। हाँ, फिर भी हमारे शॉपिंग सेंटर भरे हुए हैं, फिर भी हमारे होटल्स भरे हुए हैं। यानी वाघा पे जब धमाका होता, सॉरी मैं थोड़ी सी देर, तो वाघा पे जिस दिन धमाका हुआ उसके ऊपर आपको कितनी कैजुअलिटीज हुई थी। तो अगले दिन हमने सोचा कि हम कुछ लोगों को जनरेट करते, ये ना हो वहाँ पे कोई वो ना हो। तो वहां मैं गया तो हैरान रह गया कि सिविलियंस, मैं तो आर्मी की नहीं बात, सिविलियन रक्षा वाला, रेडी वाला, लोअर लाहौर, ये है वो जज्बा जो जोजी खान बयान कर रहे हैं। तो बात ये है कि हमारा पाकिस्तान जो है वो मोहब्बतें बांटने वाला मुल्क है, और हाँ, जब इस पर कोई बुरी नज़र देखेगा तो फिर ये फौज जितनी भी है ना, आर्मी, वो तो है ही। हाँ, नहीं, हर बच्चा बच्चा मुजाहिद है, बच्चा बच्चा कमांडर है। आपको फील होगा, पूरी दुनिया सुन ले, कि मोहब्बत अगर कोई हमसे करेगा तो हम उसको 1000 गुना मोहब्बत ज़्यादा देंगे। अगर कोई मैली आँख से देखेगा तो फिर आर्टिस्ट हम अपने बाजे तबले साइड पे रख देंगे, और फिर सबको पता ही है क्या होगा। अभी फिलहाल हम जोजी अली खान, फिर होगा धमाल, आपसे कुछ सुने। जी बिल्कुल, मैं सुनाता हूँ। तू दिल अफरोज बहारों का तरो ताजा चमन, तू महकते हुए फूलों का सुहाना गुलशन, तू नवारेज अनादिल कबारी मस्कर, रंगों से है मामूर तेरे को दमन, ए मेरे प्यारे वतन, ए वतन प्यारे वतन, पाक वतन पाक वतन, ए मेरे प्यारे वतन। और ये जो शेर मैं अभी सुनाने जा रहा हूं, पहले ही होता था कि वतन होता है, ठीक है, अपनी ये जेल में फीलिंग थी जब ना समझ थे। एक दिन मेरे स्टूडियो में एक मेरा दोस्त ये तराना रिकॉर्ड करवाने आ गया, तो ये शेर जब उसने जो भी सुनाने जा रहा हूं ना, पढ़ा ना, तो मैं बहुत रोया। उस दिन मुझे पता लगा कि जो है वतन क्या होता है, देश क्या होता है, अपना मुल्क क्या होता है। तो वो शेर मैं अभी सुनाने जा रहा हूं आपको। मेरा दिल तेरी मोहब्बत का है जान बख्श दयार, मेरा दिल तेरी मोहब्बत का है जान बख्श दयार,
میرا سینہ تیری حرمت کا ہے رنگین حصار میرے محبوب وطن تجھ پہ اگر جان سار میں یہ سمجھوں گا ٹھکانے لگا سرمایہ تن اے میرے پیارے وطن اے وطن پیارے وطن پاک وطن پاک وطن اے میرے پیارے وطن بہت زبردست بہت زبردست اچھا سر آپ کی جانب آؤں گی ابھی ہم ایف سکسٹین کی بات کر رہے تھے جس کو تباہ کرنے کا دعویٰ جو ہے کیا گیا لیکن ہم نے اپنے ہی ایف سیونٹین کا کیا جس کی بنیاد آپ نے رکھی جی اب میں اس وقت چیئرمین پی ایس سی کامرا تھا تو اس وقت کے ایٹ جیٹ ٹرینر ود چائنا ہم نے بنایا مکمل کیا اور اس کی بنیاد رکھی اور شاہد لطیف ایئر مارشل نے بڑی محنت اور جستجو کے ساتھ 10 سال کے بعد اس کو مکمل کیا تو دنیا بڑی سکیپٹیکل تھی کہ یہ جہاز تو چائنیز سٹائل کا ہوگا پرمیٹیو ہوگا انہیں یہ پتا نہیں تھا کہ یہ اب پاکستانیوں کے ہاتھ میں اور ہم نے تو ٹیسٹ بھی کر لیا اس کو کیا بھی انڈیا میں ٹیسٹ کہ وہ بالکل بہترین رہا اچھا سر ابھی اس میں میں کچھ کہنا چاہتا ہوں وہ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مودی تو ہمیں تکلیف پہنچانا چاہتا ہے لیکن انویٹنگلی ہی ہیز کریٹڈ اے سچویشن آف برنگنگ دا نیشن ٹوگیدر جو پہلے ہم ذرا بٹے ہوئے تھے نا اب ہم کٹھے ہو گئے ہیں اور دوسرا یہ ہے کہ جس طرح غزنفر صاحب نے کہا کہ ہم نے اپنا سسٹم ٹیسٹ اینڈ ٹرائی کر لیا ہے جو کہ ہمارے لیے فیوچر اپرچونیٹیز کھولے گا تو اس موقع پہ میں اپنی جو لیڈرشپ ہے پرائم منسٹر عمران خان کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں بیکاز ہی میڈ گڈ ڈیسیجنس اینڈ ہی اسٹک ٹو دیم اینڈ ہی سیڈ سو لاؤڈ اینڈ کلیئر ساتھ ساتھ میں ایئر چیف مارشل مجاہد انور خان چیف آف ایئر اسٹاف کو فار ہیونگ ڈن سو ویل ایز این آرگنائزیشن ان کو میں سلوٹ کرنا چاہتا ہوں اینڈ حسن صدیقی ہو کیریڈ آؤٹ دی اسٹرائک دی پائلٹ سلوٹ ٹو ہم ٹو جی ویری مچ سلوٹ ٹو ہم یس واٹ اے پریسیجن اسٹرائک یس اب مارم صاحب نے کی تھی اور اب یہ اب میں نے جیسے آپ سے بتایا کہ انڈیا کا شکر گزار ہوں میں کہ اس نے ہمیں رینج پرووائڈ کی اپنا ویپن ٹیسٹ کرنے کے لیے ایکچوئل ٹیسٹ کرنے کے لیے ایم ایم عالم تو میرے ساتھی تھے جی ہاں بالکل ایم ایم عالم اور میں نے 65 کی جنگ 71 کی جنگ اور 73 کی عرب اسرائیل جنگ کٹھے لڑی تھی اور 52 ایئرز ہم کٹھے رہے پھر 4 سال پہلے وہ فوت ہو گئے میں ابھی ذرا چل پھر رہا ہوں میرا ذرا آپ کو زندگی دے یو آر سچ اے ماشاء اللہ لائیولی پرسن میں نے وہ یوں کہا ہمیں ایسے لگتا ہے کہ اس سیٹ پہ رونق آ گئی آپ کا اٹائر جب بھی آپ اپنی کیپ پہنتے ہیں سو گڈ تھینک یو ویری مچ کہ آپ جب بھی یہاں پر آتے ہیں ہم جب بلاتے ہیں آپ چلے آتے ہیں تھینک یو ویری مچ اور سر ابھی ہم کہہ رہے تھے اسٹریٹجکلی کھیلا گیا ہے پاکستان کی جانب سے کیونکہ وہ ٹائم تھا اگر ہم ریاکٹ نہ کرتے رسپانس نہ دیتے تو بہت ساری چیزیں ہمارے اگینسٹ بھی جا سکتی تھی اور پھر وہی بات کہ ہمیں بہت فور گرانٹیڈ بھی لیا بہت ساری چیزیں تو بعد میں اسٹینڈ جاتی ہیں ہمارے اپنے لوگ ہمارے بالکل کیونکہ جو آئی ایس پی آر کی جو شاہ محمود قریشی صاحب کی جو پریس کانفرنس تھی اس واقعے سے پہلے اس میں وہاں لوگوں نے سوال اٹھائے کہ جی آپ نے اس دفعہ کیا اور ایک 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 کورسپونڈنٹ کا ایک صحافی کا سوال مجھے یاد ہے انہوں نے کہا جی کیا آپ انتظار کر رہے ہیں کہ اب کی بار اب کی مار تو یہ چیزیں تھیں لیکن میں نے اس چیز کو ہم مینٹین کر رہے تھے کیونکہ انسان کو جب وین یو آر انالائزنگ سم تھنگ تو آپ کو مستقبل میں دیکھنا ہوتا ہے اور آپ نے جو آپریشن کرنا ہے یا جو مشن کرنا ہے اس کا امپیکٹ دیکھنا ہوتا ہے تو یہ دیکھیے کہ اگر کل ایئر فورس پرسوں جب انہوں نے انٹروڈ کیا تھا اگر ہمارے جہاز ان کو فالو کرتے اور ان کو ٹارگٹ کرتے تو مین لیڈ یہی بننی تھی کہ انڈیا کراس اوور ٹو پاکستان اور ہمارا یہ آ جاتا ہم نے ان کے علاقے میں جا کے اگریشن کیا اب ہم اس وقت ہمارے لوگوں نے میں کہتا ہوں بڑا اسٹریٹجک بڑا بڑا پرائس لیس بڑا بڑا قیمتی ڈیسیجن کیا کہ آپ نے ان کو جانے دیا ڈرائی رن لے کے اب جب آپ نے کیا تو اس وقت آپ نے یہ کیا کہ آپ نے یہ کہا جی ہم اسٹرائک بیک کریں گے ایٹ دی ٹائم آف آر اون چوزنگ ود آر اون ویپنری ٹھیک ہے ہم نے ٹائم چوز کیا اور الحمدللہ آپ نے وہ ٹیکٹیکل گیم کھیلی وہ ٹیکٹیکل جو کہتے ہیں نا ایک اسٹیج کریٹ کی کہ یو آپ نے انڈکٹ کیا اس ایئر کرافٹ کو سکن کیا اپنے اپنے پلان میں جو ایک جس کو کہتے ہیں نا ایک بیٹ ڈالی
और बेट डाल के आपने वो ट्रंप जो ब्रिज में इस्तेमाल होता है लव वो खेली, उसको आपने सकिन किया और उसके बाद उसको टारगेट, और वो गिरा भी पाकिस्तान के अंदर। गुड लीडरशिप, गुड लीडरशिप, यस गुड लीडरशिप पे बिल्कुल। सर फारूक साहब हमें कुछ कहना चाहते थे कि इंडियन जो एयरफोर्स है वो पाकिस्तानी एयरफोर्स को बहुत अंडररेट भी करती है, लेकिन उस अंडररेट के चक्कर में कभी कभी इनको मूर्ति दिखानी पड़ जाती है। बिल्कुल, तो मैं ये आपको एक्सप्लेन कर रहा था कि पाकिस्तान एयरफोर्स इज द रेयर एयरफोर्स, इट्स नॉट जस्ट एन एयरफोर्स, इट फ्लाइज, इट फाइट्स, इट ट्रेन्स, but it also manufactures aircraft. And JF-17 Thunder is an aircraft which was manufactured by Pakistani engineers under the idea set up by Air Marshal Asghar Khan, who started the College of Aeronautical Engineering in 64. So with the intention ke ji Pakistan ek din na sirf maintain karega balki jahaz bana sakega. And we have the best officers of College of Aeronautical Engineering and they are respected all over the world. Sir, इसके साथ मैं आपकी लीड ले कहूँगा, इंडियंस को भी कहूँगा, दुनिया की भी कहूँगा कि now wait for the stealth aircraft. जी जी जी. Wait for that. अच्छा. Wait for the stealth aircraft to be in the commission along with the Chinese and soon, inshallah. वो भी हम टेस्ट कर लेंगे. And if your AVACS. And AVACS. Perfect. यानी हमारा सर देखे ना. जो हमारा पीएफ फैसल बेस में जो अवैक्स हिट हुआ था जो अपना नेवी का, यानी वो हिट हुआ था, हमने खुद उसको रिफर्बिश किया है अपनी टेक्नोलॉजी से। मैं आपको एक रिकॉर्ड पे एक और चीज़ बताना चाहता हूँ, अपने हमारे यहाँ दिमाग कितने अल्लाह ने दिए हैं कि पाकिस्तान आर्मी में इसकी एयरक्राफ्ट जब सियाचिन हो रहा था तो वहाँ हेलीकॉप्टर फ्लाई करता है जिसके अंदर नीचे इसकी लैंडिंग लगी होती है, यानी वो जाके जहाज जब बर्फ पे लैंड करता है तो वो स्कीज उसको स्टेबिलिटी प्रोवाइड करती है। तो वो हेलीकॉप्टर जो है उसकी स्की बड़ी फ्रांस से बड़ी महंगी आती थी, तो हमने उसको उनसे पूछा कि जी क्या हम खुद डेवलप कर लें इसको, हमने खुद वो डेवलप की। जब उसको फ्लाई टेस्ट फ्लाइंग करनी थी तो उस कंपनी ने कहा कि जी हमारे इंजीनियर्स आएंगे तो आप टेस्ट फ्लाई करेंगे, और जब उस अपनी बनाई हुई स्कीज से हमने हेलीकॉप्टर को जाके लैंड किया तो वो लोग हैरान थे कि आपने डेवलप किस तरह कर ली। और वो जिन इंजीनियर ने किया था वो किसी बहुत बड़ी अपना अमेरिकन यूनिवर्सिटी या कहीं से नहीं पढ़े हुए थे, वो हमारी कॉलेजों के बच्चे पढ़े हुए थे। मैं भी आपको दो एग्जांपल्स देना चाहता हूँ। 1971 वॉर और 65 के दरमियान वन ऑफ आर मिराज एयरक्राफ्ट हैड बर्ड स्ट्राइक और उसका जो लिप है वो बेंड हो गया था, सो देयर वाज कंप्रेसर स्टॉल। एंड नाउ बिफोर द 71 वॉर हमें मसला था कि इस जहाज को हम रिक्लेम कैसे करें, इसको रिपेयर कैसे करें। तो हमारे जो अपने टेक्नीशियंस थे जो कार टेक्नीशियंस थे उन्होंने कहा जी आप $2 मिलियन देंगे फ्रांस को और 6 महीने लगेंगे कि उधर से एक नया फ्यूज ला जाए तो हम इधर ही ठीक कर देंगे। तो लोगों ने कहा नहीं यार वो नहीं इजाज़त मिलेगी। उन्होंने कहा जी इजाज़त क्यों नहीं मिलेगी, उनको पता ही नहीं चलेगा, हम खुद करेंगे। उन्होंने जनाब रातों रात उसको ठोक ठाक के डेंटर्स ने और पेंटर्स ने उसको मुकम्मल किया, और बाद में जब उसकी परेड कराई गई विद द अदर एयरक्राफ्ट द टेक्नीशियंस डिड नॉट फ्रेंच डिड नॉट फाइंड आउट कि ये जहाज है। जबरदस्त जबरदस्त। $2 मिलियन का फ्यूजला जो है हमारे अपने टेक्नीशियंस ने मुकम्मल किया। मैं इस साथ एक चीज यहाँ पे और कहना चाहूंगा कि हमें यहाँ रुकना नहीं है, क्योंकि मैं जो फोर्सी कर रहा हूँ उसमें ये है कि ये फिलहाल कल इंडियन का नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास हुआ है और उसमें उन्होंने कोई ना कोई ऐसा दोबारा मिस एडवेंचर करने की कोशिश की है। तो पाकिस्तान आर्म फोर्सेज पाकिस्तान एयरफोर्स तो हाई अलर्ट पे ही हैं। आई फेयर कि यहाँ पे पाकिस्तान के अंदर अब वो क्योंकि पिछले अपना 4 दिन पहले उनका इंडियन फोर्स एयरफोर्स का इंडियन आर्मी का एक जनरल वाज ऑन रिकॉर्ड से प्रोग्राम रिकॉर्ड हो रहा था तो जनरल मेहता और वो पता नहीं कहाँ से पड़ा हुआ है वो जनरल उसको किसने बनाया वो ये कहता था वो ये कह रहा था कि जी हम चूंकि आपने पुलवामा किया तो हम आपके अंदर कोई दहशतगर्दी की कार्रवाई भी कर सकते हैं और मैं अजीत कुमार डेविल को ये कहूंगा कि जिसके तो हमारी पब्लिक को भी पब्लिक इन जनरल अवेयर होना चाहिए कि आपको अपने इर्द गिर्द अगर किसी किस्म की सस्पिशियस मूवमेंट नजर आती है तो हमें वो कहते हैं ना यूफेरिया ऑफ विक्ट्री में नहीं रहना चाहिए, हमें कॉशियस होना चाहिए और इन चीजों को रिपोर्ट करना चाहिए। और आने वाले दिनों में कल भी बड़ी टेंशन थी बॉर्डर पे, मैं अपने लोगों को जो हमारी रिपोर्ट्स आ रही थी there was a lot of firing which was going on in the line of control,
بڑی ہیوی فائرنگ ہو رہی تھی, کچھ گاؤں خالی ہوئے. انڈین کی طرف سے کانسنٹریشن ہے, اس میں کچھ اسپیشل فورسز کی کانسنٹریشن بھی ہے, کچھ بیٹل گروپس کی بھی کانسنٹریشن ہے, لوگ بارڈر کے اوپر بھی ایکٹیو ہوئے ہیں. تو ہمیں ریئر ایریاز میں بھی اپنی اپنی سیکیورٹی کا آنے والے دنوں میں اگلے ایک ہفتے کے اندر بہت زیادہ خیال رکھنا ہے, اور اس چیز کو لے کے چلنا ہے کہ پاکستان از انڈر کانسٹنٹ تھریٹ, وی کین ڈیفینڈ اٹ. یہ میں آپ سے عرض کروں, انشاءاللہ الحمدللہ, بٹ وی ہیو ٹو بی کوشیس اینڈ کیئر فل ان آر ڈیلی. بالکل, میں بھی یہ کہنا چاہوں گا کہ سوشل میڈیا پر بھی احتیاط کرنی چاہیے, کوئی بھی ایسی پوسٹ نہیں کرنی چاہیے جس سے دشمن کو ہماری ایکٹیویٹیز کا پتہ لگے. ایس جوجی خان صاحب, یہ تو جب بھی اس طرح کے کوئی تھریٹس آتے ہیں تو فنکاروں پہ کچھ اسٹیٹمنٹس ان کی جانب سے دی جاتی ہیں, کچھ اگریشن شو کیا جاتا ہے وہاں کی کمیونٹی سے, اور یہاں پہ سب سے پہلے تو بین کر دیا جاتا ہے کہ فنکار یہ فلانا ہمارے پاس تھا, فلانے کو مووی سے نکال دیا, فلانے کا گانا نکال دیا, ایسی ایکٹیویٹیز بھی وہ کرتے ہیں. بالکل, میں نے کیا ہے ان کے ساتھ کام کافی سارا, ان کی پروڈکشن کے ساتھ, ان کی موویز کے لیے بھی گایا ہے, لیکن آج میں یہ کہتا ہوں کہ میں آئندہ مجھے یہ اگر وہاں سے نہیں بھارت پورا بھی دیں گے تو شاید کچھ پھر گا دوں, اس کے علاوہ نہیں گاؤں گا. بھارت پورا بھی دیں گے پھر شاید کچھ گائیں گے. ہاں, بھارت اگر مجھے دے دیں گے نا پاکستان کے نام لگا, پھر کچھ شاید گا دوں, ویسے میں بھارت کے لیے نہیں گاؤں گا. بین وہ کرتے ہیں, موویز کو بھی کیا ہے, ابھی کچھ ای میلز مجھے موصول ہوئی, میرے کچھ گانے بھی سوشل میڈیا سے انہوں نے ہٹا دیے, پاکستانی آرٹسٹوں کے کافی سارے گانے ہٹا دیے. تو بیسک یہ کمینہ بن ہوتا ہے, آرٹسٹ تو ہم تو پورا پیدائشی ہے, کمینے ذلیل فیبریکیٹڈ جھوٹے پیدائشی ہے. بالکل سر, آپ تو یہاں پہ صحیح ٹکا ٹکا کے کہہ رہے ہیں. نہیں, یہ ہے, یہ فیکٹ ہے. ذلالت کی انتہا ہے کہ آپ کہیں گے جی ٹماٹر نہیں دیں گے, ذلالت کی انتہا ہے. ان سب سے پہلے انہوں نے کہا جی کہ سلمان خان کی فلم سے عاطف اسلم کا گانا نکال دیا. یار یہ کوئی لمٹ ہے؟ ہمارے یہاں نکالا کسی نے؟ آپ اسی طرح گانے چل رہے ہیں, لیکن ہماری حکومت کو دل بڑا ہے نا, بین کرنی چاہیے. ہمارا دل بڑا ہے, ہمارا دل ہمارے ہم محبتیں بانٹنے والے لوگ. وہاں پر جو سٹیٹمنٹس بھی آتی ہیں وہ بھی اتنی عجیب سی ہوتی ہیں, حالانکہ جو امبیسیڈر ہیں وہاں کی ایک ایکٹریس ہیں پریانکا چوپڑا, وہ یونیسیف کی امبیسیڈر ہیں, اور جب اس طرح کا اٹیک کیا گیا ان کی جانب سے, اس طرح سے جو کاورڈ ایکٹ انہوں نے کیا, اس کے بعد ان کا ٹویٹر پہ ٹویٹ بھی آیا کہ جناب ویل ڈن, اور انہوں نے اپنی پاک آرمی کو بڑا اجلاس. آرٹسٹوں سب سے پہلے, آرٹسٹ آپ کو پتہ ہی ہے کہ سب سے پہلے آرٹسٹوں کو بین کیا جاتا ہے. سب سے پہلے وہ پنجابی کا ایک ہے نا, وہ مثال ہے کہ نیویں تھان سے پانی بہت جلدی آتا ہے, کیونکہ یہ بولتے نہیں, آرٹ کے لوگ ہوتے ہیں یہ بولتے نہیں. اصل میں عزت دار آدمی کبھی نہیں بولے گا, کیونکہ اس نے یہ دیکھا تھا کہ یار مجھے اتنی دنیا پیار کرتی ہے, ایک آدمی اٹھ کے میرے ساتھ بدتمیزی کر لے گا, ٹھیک ہے نا. تو وہ یہ آرٹ سے فیلڈ کے لوگ جو ہوتے ہیں نا, یہ زیادہ بات نہیں کرتے. تو آپ اپنی بات کریں نا, آپ پچھلے دنوں وہ کیا نصیر, وہ جو نصیر, ہاں ان کی اسٹیٹمنٹ آپ نے سنی, جنہوں نے پاکستان مووی میں بھی کام کیا ہے, غالب نصیر الدین شاہ, اس نے کہا کہ جی کیا بدمعاشی, اس کو تھریٹ ہے, عامر خان کو تھریٹ ہے, مطلب وہ تو وہاں رہ رہے ہیں, ہمارے لوگ نہیں ہیں نا, لیکن وہ ان کو بھی کہتے ہیں کہ جی. کیونکہ دیکھیے یہ سمجھنے کی ضرورت ہے, ایک بڑی چھوٹی سی بات کرنا چاہوں گا کہ جو اس وقت پارٹی وہاں پہ ان پار ہے آر ایس ایس, وہ 1928 میں بنی. اجواکر نے وہ جو پارٹی بنائی تھی, اس وقت ایک کتاب لکھی تھی, اس کا جو پریفیس لکھا گیا تھا اس کے اوپر یہ لکھا تھا کہ انڈیا میں رہنے والے تمام لوگوں کو ہندوازم میں کنورٹ ہونا پڑے گا, اگر وہ کنورٹ نہیں ہوں گے تو ان کو اچھوت تصور کیا جائے گا, اور یا تو وہ پھر انڈیا میں ہندوازم میں کنورٹ کر لیں, ادروائز وہ انڈیا کو چھوڑے. کیونکہ وہ یہ پارٹی بنی ہے ہٹلر اور میسلینی کے فیشسٹ خیالات سے متاثر ہو گئے. تو یہ فیشسٹ پارٹی, اٹس ناٹ اے پولیٹیکل پارٹی, اٹس اے فیشسٹ پارٹی, اور یہی آپ کو آج ہو. اور قائد اعظم کا یہ ویژن تھا, تو آپ سوچئے قائد اعظم کتنے بڑے آدمی تھے, انہوں نے کہا تھا ہندو اینڈ مسلم کین ناٹ لیو ٹوگیدر, یہ وہ ویژن تھا جو آج شام پروف ہو رہا ہے کہ وہاں پہ وہ گائے کا پیشاب پیتے ہیں. مطلب جو قوم گائے مترا پیے گی اور گائے کا فضلہ کھائے گی, گائے مترا جو اسٹور میں بکتا ہے, مودی اگر گائے مترا پیے گا تو اس کے منہ سے پیشاب کی بو آئے گی نا. بالکل ایسا ہی ہے. دیکھیں مود پینے والے دودھ اور گھی کے پلے ہوئے جوانوں سے لگنے آ رہے ہیں, یہ کتنی ٹھیک ہو گیا. چونکہ اب شو کا وقت ختم ہو رہا ہے, میں آپ سب کا شکریہ ادا کروں گی, تھینک یو ویری مچ. میں نے ایک پوائنٹ اور جی جلدی سے, میں نے تائید کرنی ہے دونوں گیسٹ اسپیکرز کی کہ جو ہو گیا ہے سو ہو گیا ہے. We should not now live in the laurels of yesterday. Of the past, and we should look for it. Number one. Number two, Pakistan ke andar
بہت سارے ایسے خفیہ لوگ آئے ہوئے ہیں جن کو ہم نے پہچاننا ہے, بالکل اپنے دشمن کو پہچاننا ہے, اینڈ وی ہیو ٹو بی اویئر آف اٹ اینڈ رپورٹ اباؤٹ دیم. تھینک یو ویری مچ سر, بہت شکریہ آپ سب کا. اور جناب ہم آپ سے لیں گے اجازت, لیکن جوجی علی خان سے ریکویسٹ کریں گے کہ کلوزنگ پر ہمیں کچھ سنا دیں ہماری طرف سے. کل تک کے لیے اللہ حافظ. جی بالکل. جاگ اٹھا ہے سارا وطن, ہو جاگ اٹھا ہے سارا وطن, ساتھیو مجاہدو آ جو بھی رستے میں آئے گا کٹ جائے گا, جو بھی رستے میں آئے گا کٹ جائے گا, رن کا میدان لاشوں سے پٹ جائے گا.